हमारी गुफ्तगू का सिलसिला शुरू हुआ है इंसानी शख्सियत को समझने के हवाले से। तो हम बाकायदा तहमीद के बाद अगली गुफ्तगू लेकर चलते हैं कि आखिर इंसान क्या चाहता है और जो वो चाहता है वहाँ तक पहुँचने के लिए उसे किन मराहल से गुज़रना पड़ता है, या जो ह्यूमन नेचर के लॉ हैं वो क्या कहते हैं। इंसान क्या चाहता है, उससे भी पहला सवाल ये है कि इंसान है क्यों। क्यों का जवाब जब अब हमें मिलेगा, मैं फिर कह रहा हूँ कि ये सीरियस गुफ्तगू है, ये नहीं है एंटरटेनमेंट वाली। आपको जो लोग तो वाकई ही समझना चाहते हैं और गौर करते हैं उनके लिए ये सूदमंद है, फ़ायदा मंद है। और जो सिर्फ प्लेयर के लिए हैं, चीज़ों को अंडरस्टैंड नहीं करना चाहते, उसके लिए ये नहीं है। इंसान क्यों है? इंसान इसलिए है कि इंसान को एक टाइम फ्रेम से गुजारने के लिए बनाया गया है। अगर हम इस दुनिया की बात करें, इस दुनिया में जो मकसद है ना इंसान का, जो आने का, सिंपल और क्लियर है। अल्लाजी, जो अगर हम भी अगर मुस्लिम, हमारा जो रहनुमाई का सोर्स है वो कुरान और सुन्नत है। पहला जो हमारा रहनुमाई का सोर्स है वो कुरान पाक है। तो कुरान पाक ने इंसान या ज़िंदगी के बारे में क्या क्या, हम पहले उसको थोड़ा सा देखते हैं। कुरान पाक ये फरमा रहा है कि अल्लाह ने इंसान को इबादत के लिए पैदा किया है। जब इंसान पैदा हो गया, वो जन्नत में रह रहा था। इस जो ज़मीन का मकसद था, इस पे जो ज़िंदगी और मौत देना था, वो क्यों पैदा हुआ, उसका भी हवाला सूरत मुल्क में हमें मिलता है कि हमने ज़िंदगी और मौत को इसलिए पैदा किया कि देख सकें कि तुम में से एहसन अमल कौन करता है। दो चीज़ें क्लियर हो गई, इंसान की पैदाइश क्लियर हो गई और ये जो ज़िंदगी और मौत का खेल बनाया गया है ये भी क्लियर हो गया कि इंसान को जांचा जाना है, देखा जाना है कि एहसन अमल कौन करता है। तो ये सारी जो बुनियाद है समझने वालों के लिए वो एहसन अमल की है। अब हम बात करते हैं कि इंसान के अंदर क्या रखा गया है। इंसान एक ऐसा शाहकार है कि इसके अंदर कायनात की हर लहर को पैदा किया गया है। इंसानी दिमाग में सिवाय खुदा के तसव्वुर के हर ख्याल पैदा हो सकता है, लेकिन वो खुदा को तसव्वुर भी नहीं कर सकता। खुदा अल्लाह पाक इंसान के तसव्वुर में भी नहीं आता है। फरिश्ते, शयातीन, गैलेक्सीज, कायनातें, सब को इंसान तसव्वुर कर लेता है कि इंसान के जो है कि इंसान को किस हद तक इल्म अता किया गया है। खुदा ने सिर्फ खुद को राज रखा इंसान से, बाकी हर चीज़ इसे दे दी है। इसे अच्छाई, बुराई, नेकी, बदी, सही सब दे दिया है। अब समझने वाले थोड़े लोग हैं, शोर मचाने वाले ज़्यादा हैं। अगर तो आप समझना चाहते हैं, आप उलझे हुए हैं, आपको समझ नहीं लग रही कि ये चक्कर क्या है, तो मैं फिर कहूँगा कि ये गुफ्तगू फिर आपके लिए है। आप समझना चाह रहे हैं, हकीकत को जानना चाह रहे हैं, आप रवैयों को, पैटर्न को समझना चाह रहे हैं, तो फिर ये आपके लिए ही है।
اب انسان جو غالب چیزیں ہیں نا انسان پہ، وہ اس کی انسانی جبلتیں ہیں، انسانی ضروریات ہیں، اس باڈی کی جو ضروریات ہیں نا وہ غالب ہیں، کیونکہ یہ باڈی ہی ہوگی تو انسان کوئی کام کر سکتا ہے، اگلی منزلیں طے کر سکتا ہے۔ اگر یہ باڈی ٹھیک نہیں ہے تو انسان جو احسن عمل ہے یا جو کامیابی ہے وہ جو سمجھتا اپنی نظر میں وہ نہیں حاصل کر سکتا۔ اس جسم کا اور روح کا بھی آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے۔ کوئی ایسا نہیں ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یا کچھ انسان سمجھتے ہیں، کچھ انسان یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں، جسم تو کچھ نہیں ہے، باتیں ساری روح کی ہیں۔ تو بھائیو، جب اس جسم سے روح نکلتی ہے تو یہ جسم مر جاتا ہے۔ یہ جسم کی وفا دیکھیں اپنے روح کے ساتھ، اور روح کی وفا دیکھیں اپنے جسم کے ساتھ۔ اگر اس کی اللہ نہ کرے انگلی کٹ جائے نا تو انسان کی روح کی بھی انگلی کٹ جاتی ہے۔ یہ خالی انسان کے جسم کی انگلی نہیں کٹتی ہے۔ انسان کی آنکھیں اگر ڈسٹرب ہو جائیں تو یہ اس کی جو فزیکل باڈی کی نہیں، انسان کی روح کی بھی یہ تکلیف پہنچتی ہے۔ تو ہم بات کر رہے تھے انسانی نفسیات پہ، انسانی شخصیت کی تعمیر اور ترقی پہ۔ یہ چیزیں سمجھنے کے لیے ہیں۔ جب انسان کو جو روٹی، کپڑا اور مکان ہے نا، یہ زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے، اس کے لیے انسان تگ و دو کرتا ہے۔ اگر یہ نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے۔ جب اسے یہ خطرہ پڑ جائے کہ مجھے یہ نہیں ملیں گی تو وہ جنگ و جدل پہ آ جاتا ہے، وہ ایون کہ اس کے لیے غلامی اختیار کرنے پہ بھی آ جاتا ہے۔ انسانی دماغ کو ایسے پروگرام کیا گیا ہے کہ یہ اس باڈی کی نیڈ کو پورا کرنے کے لیے، ہر رنگ کو اختیار کرنے کے لیے ڈھل جاتا ہے۔ کچھ لڑائی کا راستہ بھی اختیار کر لیتے ہیں، کچھ اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے غلامی کا بھی راستہ اختیار کر لیتے ہیں۔ اب کچھ لوگ، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ انسان کے دماغ میں ہر لہر پیدا ہو سکتی ہے، جب کچھ لوگوں نے غلامی اختیار کر لی، کچھ لوگوں نے اپنا لڑائی کر کے خود کو اپنی جان گوا دی، تو کچھ آبزرور تھے جو مشاہدہ کرنے والے تھے، انہوں نے غور کیا کہ ہم انسانوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں اگر ہمیں ان کی جبلتوں کا پتہ ہو۔ انسانی جبلت تحفظ چاہتا ہے، خوراک چاہتا ہے، روٹی چاہتا ہے، مکان چاہتا ہے، عزت چاہتا ہے، اپنی ریکگنیشن چاہتا ہے، وہ توجہ چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ لوگ اس کی تعریف کریں، اس کو سراہیں، اس کے کام کی اپریسیشن ہو۔ اب کچھ انسانوں کے دل میں لہر اٹھتی ہے کہ وہ دوسرے انسانوں کو کنٹرول کریں، طاقت حاصل کریں، اور ان کو اپنے پرائم آبجیکٹیو کے لیے استعمال کریں۔ جس طرح کے پولیٹیشنز ہیں، اتنے بڑے مجمع کو اس بات پہ قائل کرتے ہیں کہ میں ہی وہ مسیحا ہوں، وہ آپ کو مسائل کی دلدل سے نکال سکتا ہوں، تو لوگ اس کی آواز پہ لبیک کہتے ہیں۔ یہ تھی ہماری اوور آل جو انسانی ایک نفسیات ہے اس پہ ڈسکشن۔ اگلی ڈسکشن میں ہم اس سے ذرا آگے نکلتے ہیں، جو ہمارے موجودہ مسائل ہیں نا، ہم ان پہ بات کرتے ہیں، اور یہ کس طرح جو ہمارے موجودہ مسائل ہیں وہ کس طرح ہمارے شخصیت کو خراب کرتے ہیں یا کس طرح انہیں ڈیمیج کرتے ہیں۔